سب سے پہلا سوال، کیا جنوں میں انبیاء آئے ہیں، یعنی نبیوں کو اللہ تعالیٰ نے، نبیوں کو، رسولوں کو جنوں میں بھیجا ہے؟ اس بارے میں علماء میں ڈسکشن ہے، اور جو سٹرانگ اوپینین ہے سورہ یوسف کی آیت نمبر 108 کی روشنی میں، یہ کہ جن صرف انسانوں میں آئے ہیں. دیکھیں، میں آپ کو بہت سٹرانگ بات بتا رہا ہوں. ہاں، سوری، رسول جو آئے ہیں، انبیاء جو آئے ہیں، وہ صرف انسانوں میں آئے ہیں. بات چینج ہو گئی، جزاک اللہ خیر. انبیاء جو آئے ہیں وہ صرف انسانوں میں آئے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ وہ لوگ ہمیں سن سکتے ہیں، ہم ان کو سن سکتے ہیں، ہم انہیں سن سکتے ہیں، نہیں سن سکتے. انہیں ہم سے بات کرنا ہے تو ہماری زبان سیکھنی پڑتی ہے. ہاں، یعنی یہاں تک آ کے جو کیسز آئے نا کہ فلاں آدمی فلاں زبان میں، بچہ انڈیا کا، گاؤں کا بچہ فرینچ زبان بات کرنے لگا. ہاں، کیسے بات کرنے لگا؟ فرینچ جن آیا ہے اس میں. لیکن وہ جن نے فرینچ سیکھا نا. جنوں کو ہماری زبان سیکھنی پڑتی ہے اگر ہم سے کمیونیکیٹ کرنا چاہتے ہیں. لیکن ہماری بات وہ سنتے ہیں، یعنی اب میں جو بات کر رہا ہوں نا، کوئی جن سن کر متاثر ہو رہا ہو شاید، کہیں پہ درس و بیان چل رہا ہے نا، تو انسان سننے کے ساتھ ساتھ جن بھی سنتے ہیں. یوٹیوب پہ ویوز وغیرہ بڑھتے ہیں کہ نہیں بڑھتے جنوں کی وجہ سے، اس کی ہمیں کوئی دلیل نہیں پتا ہے، لیکن جو جگہ پر ہے وہ تو سنتے ہیں. ہاں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کیا بتایا، وہ تمہیں وہاں سے دیکھتے ہیں جہاں سے تم انہیں دیکھ نہیں سکتے. تو وہ ہمیں دیکھ سکتے ہیں، ہم انہیں نہیں دیکھ سکتے. تو اللہ تعالیٰ نے جو انبیاء اور رسول بھیجے تو انسانوں میں بھیجے، کیونکہ اگر انسان میں کوئی انبیاء اور نبی ہے تو جن تو آٹومیٹک دیکھ لیں گے، سن لیں گے. لیکن اگر جنوں میں کوئی نبی اور رسول ہوتا تو انسان تو دیکھ ہی نہیں سکتے تھے. ہاں، تو اسکالرس نے اس بات کو سمجھایا ہے کہ انبیاء اللہ تعالیٰ نے صرف انسانوں میں بھیجے، لیکن ان میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ ان میں ڈرانے والے آتے ہیں. مطلب ایسے لوگ جو دائی ہوتے ہیں نا، وہ جنوں میں بھی دائی ہوتے ہیں. سورہ احقاف کے اندر، سورہ 46 آیت نمبر جو آخر کے اندر، اور سورہ جن کی جو آیت نمبر 1 سے 10 میں ہے، سورہ 72 میں، تو اس میں ایسے مومن جنوں کا ذکر ہے جو اپنے قوم کے لوگوں کو سمجھا رہے ہیں. ہاں، قوم کے لوگوں کو بتا رہے ہیں. تو ان میں ایسے دائی ہوتے ہیں جو بات بتاتے ہیں.